बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद शमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की तहलील के हवाले से एक बार फिर चहमगोइयाँ की जा रही हैं और बहुत सी ऐसी खबरें गर्दिश कर रही हैं कि शायद पंजाब के अंदर परवेज़ इलाही साहब का मूड तब्दील होता हुआ दिखाई दे रहा है और वो नहीं चाहते कि फौरी तौर के ऊपर पंजाब में असम्बली तहलील की जाए, जिसके नतीजे में बाज़ हुकूमती हलकों का ये ख्याल है कि खान साहब और परवेज़ इलाही के दरमियान शायद सियासी दूरियां पैदा हुई हैं। कुछ हलके जो हैं, मुक़्तदर हलके भी, और जो PDM की इत्तेहादी जमातें हैं उनमें भी बिलखसूस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN जो है वो पंजाब के अंदर PTI के अरकान असम्बली को तोड़ने के हवाले से भी तरगीब दे रहे हैं और मुसलसल कई ख़बरें आ रही हैं। एक दो अरकान सूबाई असम्बली ने बयानात भी दिए हैं कि वो एतमाद का वोट नहीं लेंगे, लेकिन इनके दूसरी तरफ जो है वो PTI भी आज़ाद जो अरकान पंजाब असम्बली हैं उनको अपने साथ मिलाने का सिलसिला शुरू किया हुआ है। एक रुकन असम्बली आज़ाद जो है कि उन्होंने अनाउंसमेंट की है कि वो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करेंगे और एतमाद के वोट में परवेज़ इलाही को एतमाद का वोट दिया जाएगा। खान साहब ने अपनी पार्टी लीडरशिप को भी कहा हुआ है कि वो दीगर अरकान जो आज़ाद हैं उनको भी साथ मिलाने के लिए कोशिशें जारी रखें। इस वक्त जो बज़ाहिर नंबर गेम है 186 नंबर दरकार हैं, बज़ाहिर ये दिखाई देता है कि PTI और उनकी इत्तेहादी जमात PMLQ जो है उसके पास 186 नहीं बल्कि 189 जो अरकान हैं उनकी हमायत उनको मौजूद है। इसीलिए अब जो मुख्तलिफ बातें की जा रही हैं बाज़ हलकों के अंदर के परवेज़ इलाही साहब चाहते हैं कि मामलात को कुछ आगे लिया जाए। PDM ये चाहती है कि परवेज़ इलाही एतमाद का वोट लें और वो एतमाद का वोट उनको ना मिले और फिर नए चीफ मिनिस्टर का इंतखाब और इस तरह से असम्बली की तहलील का मामला जो है कि वो लटक जाए, या वो दूसरी तरफ जो है कि खान साहब अभी ये फ़ैसला कर चुके हैं कि उन्होंने असम्बली को हर सूरत में तहलील करवाना है और अगर किसी सूरत में भी असम्बली तहलील नहीं होती, कोई टेक्निकल रुकावट पैदा की जाती है, कोई लीगल या कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज़ क्रिएट करके रुकावट पैदा की जाती है, या जो है कि अरकान पंजाब असम्बली जो PTI की हैं उनको डरा धमका के तरकीब दे के या पार्टी से बगावत के लिए उकसाया जाता है, और अगर कोई 5-7 लोग मान भी जाते हैं और नंबर अगर पूरा नहीं होता चीफ मिनिस्टर का, तो फिर PTI के अरकान जो हैं वो सूबाई असम्बली से इस्तीफ़ा दे के हुकूमत से निकल जाएंगे और फिर पंजाब असम्बली में वही कैफियत पैदा हो जाएगी जो नेशनल असम्बली में इस वक्त मौजूद है। और PDM की जो जमातें हैं उनका ये ख्याल है कि अगर ये सूरत हाल भी पैदा हो जाती है तो ये उनके लिए विन विन सिचुएशन होगी। पंजाब के अंदर ये बहरान पैदा होगा, फिर पीपल्स पार्टी PMLN और जो आज़ाद अरकान उनके साथ हैं असम्बली में जो भी अरकान होंगे उनकी अक्सरियत उनके साथ होगी, तो वो फिर इस तरह की कोई हुकूमत बनाकर जो है कि मामलात को आगे चला सकते हैं। उनका ख्याल है कि परवेज़ इलाही साहब को उन्होंने पहले भी ऑफ़र की हुई है वज़ारत आला की, तो परवेज़ इलाही साहब को कहेंगे जी कि सियासी बहरान पैदा करने की बजाय, यानी बहरान पैदा करने की बजाय या सूबे के अंदर गवर्नेंस का बहरान पैदा करने की बजाय जो है कि वो चीफ मिनिस्टर कंटिन्यू करें और ये जमातें उनको वोट दे सकती हैं। तो ऐसी सूरत हाल में पंजाब असम्बली को बचाया जा सकता है और मामलात को मज़ीद कुछ अरसे तक जो है लटकाया जा सकता है। तो ये एक सूरत हाल है, लेकिन इस वक्त एक चीज़ जो वाज़ेह हो चुकी है कि इमरान खान साहब जो हैं वो किसी सूरत के अंदर इस असम्बली में बैठने के लिए तैयार नहीं है। उनकी पहली तरजीह असम्बली की तहलील है। एतमाद के वोट के लिए उन्होंने अपनी पार्टी को हदायत की हुई हैं कि वो नंबर पूरा रखें और अरकान की हाज़िरी को यकीनी बनाएं। एतमाद का वोट जैसे ही चीफ मिनिस्टर हासिल करें तो फिर चीफ मिनिस्टर समरी जो है गवर्नर को भेज दें। दरमियान में चीफ मिनिस्टर की इस किस्म का बयान भी आया है कि ये ज़रूरी नहीं कि एतमाद का वोट लिया जाए। गवर्नर पंजाब ने कहा कि नहीं, कॉन्स्टिट्यूशनली ज़रूरी है कि एक दफ़ा जब एडवाइस चली जाए तो फिर ये लेना ज़रूरी है। इससे बाज़ लोगों ने ये अक्स करने की कोशिश की कि परवेज़ इलाही साहब का मूड शायद कुछ तब्दील हुआ है और वो किसी दूसरी तरफ सोच रहे हैं, लेकिन ऐसी इतलात भी हैं कि PMLQ की जो लीडर है वो इस फ़ैसले पे कायम है कि जब भी इमरान खान कहेंगे असम्बली तहलील कर दी जाएगी। तो लेट्स सी 11 जनवरी को इस केस की सारे की हेयरिंग है और उससे पहले देखते हैं कि ये 5-7 दिन ही है कि इनके अंदर क्या एतमाद का वोट लिया जाता है
اور پھر اس کے بعد کیا سچویشن ہوتی ہے وہ بھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ دوسرا معاملہ اسی کے ساتھ جڑا ہوا جو ہے کہ وہ پی ایم ایل این کی لیڈرشپ جو ہے وہ ساری کی ساری جنیوا میں اکٹھی ہو رہی ہے۔ نواز شریف صاحب سابق پرائم منسٹر قائد پی ایم ایل این کے، وہ اور پھر مریم نواز صاحبہ جو پی ایم ایل این کی سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں، چیف آرگنائزر بھی ہیں اور مستقبل کی پرائم منسٹر کی امیدوار بھی ہیں، وہ بھی ان کے ہمراہ جنیوا پہنچ چکے ہیں۔ پرائم منسٹر جو پاکستان مسلم لیگ کے کا اس وقت جو ہے کہ پریزیڈنٹ ہیں شہباز شریف صاحب، وہ بھی جنیوا جا رہے ہیں جہاں پہ ڈونر کانفرنس ہوگی پاکستان کی جو فلڈ کی سچویشن ہے اس کے حوالے سے بھی وہ بھی وہاں پہنچیں گے۔ بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ ایک طے شدہ معاملات ہیں جس کے نتیجے میں یہ ساری پی ایم ایل این کی لیڈرشپ جو ہے جنیوا میں اکٹھی ہو رہی ہے۔ وہاں پہ سیاسی مستقبل کے حوالے سے بڑے اہم فیصلے کیے جانے ہیں۔ اس میں عمران خان کو کس طرح سے نااہل کروایا جا سکتا ہے، عمران خان کو کس طرح سے گرفتار یا جیل میں بند کیا جا سکتا ہے، عمران خان کو فیوچر میں کس طرح سے بند گلی میں دھکیل کے اس کے سیاسی راستے بند کیے جا سکتے ہیں۔ یہ تمام ایشوز جو ہیں کہ اس کے اوپر ڈسکس ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی مجموعی سیاسی اور معاشی صورتحال اور اس میں کس طرح سے کوئی بہتر فیصلے کر کے ایسی صورتحال پیدا کی جائے کہ یہ کوئی سیاسی سازگار فضا پی ایم ایل این کے لیے بھی بنے اور پھر کوئی الیکشن کی طرف جایا جا سکے۔ تو یہ تمام فیصلے وہاں پہ ہونے ہیں۔ بعض لوگوں کا خیال ہے جو مقتدر طبقے ہیں پاکستان کے، ان کے نمائندے بھی جنیوا جو ہیں وہ پہنچ رہے ہیں یا پہنچنے والے ہیں، اور وہاں پہ پھر یہ ہفتہ جو ہے کہ بڑا اہم ہوگا کہ جس کے اندر بہت سے پاکستان سے متعلق فیصلے ہونے ہیں۔ ایک خیال یہ بھی ہے کہ لندن پلان کے بعد اب ایک جنیوا پلان آنے والا ہے، اور اس جنیوا پلان کے اندر بعض اسٹیبلشمنٹ جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے ان کے حوالے بھی دیے جا رہے ہیں کہ ان کے بھی بعض اہم ارکان جو ہے جنیوا میں ہوں گے، اور پھر یہ کچھ اہم فیصلے کیے جانے ہیں پاکستان کے حوالے سے۔ تو دیکھتے ہیں ان کے اوپر بھی کیا بات چیت ہوتی ہے اور کیا پیش رفت ہوتی ہے۔ اور تیسرا اہم معاملہ جو ہے کہ وہ پاکستان میں آپ کو یاد ہوگا کہ جنرل قمر جاوید باجوہ نے جب آرمی چیف تھے مئی 2019 میں آئی ایس پی آر کی جانب سے ایک اناؤنسمنٹ کی گئی تھی کہ پاکستان آرمی کے 2 سینئر افسران اور ایک جو ہے کہ وہ سول افسر جو ہے کہ اس کو 2 کو سزائے موت اور ایک کو 14 سال کی قید سنائی گئی تھی، اور ان کا الزام یہ تھا کہ انہوں نے جاسوسی کی اور حساس معلومات جو ہیں کہ وہ دشمن ملک کی ایجنسیز کو فراہم کی تھیں۔ اس میں لیفٹیننٹ جنرل جاوید اقبال جو تھے ان کو 14 سال کی قید سنائی گئی تھی، بریگیڈیئر رضوان تھے جن کو سزائے موت، اور ایک انجینئر تھے وسیم اکرم ان کا نام تھا، ان کو بھی سزائے موت دی گئی تھی۔ لیکن بڑی دلچسپ صورتحال ہے کہ اتنے سنگین الزامات اور ان کی ڈیفینیٹلی کورٹ مارشل کی جو کارروائی ہوتی ہے اس سے پہلے بڑی تفصیلی تحقیقات ہوتی ہیں، ان تحقیقات کے بعد ہی جا کے جو کورٹ مارشل ہوتی ہے وہ اپنا فیصلہ سناتی ہے، اور پھر آرمی چیف اس کو انڈورس کرتے ہیں۔ تو یہ سزا سنائی گئی تھی، لیکن ابھی 2.5 سال کے بعد لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ جاوید اقبال جو ہیں جو جیل میں تھے ان کے بارے میں یہ خبریں ہیں کہ ان کو رہا کر دیا گیا، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ جیل حکام کی جانب سے کہ انہوں نے پہلے ایک اپیل کی تھی اپنی اس سزا کے خلاف، تو ان کی وہ 14 سال کی سزا کم کر کے 7 سال کر دی گئی۔ پھر جب دوبارہ انہوں نے اپیل کی تو وہ 7 سال کی سزا کم کر کے 4 سال کر دی گئی، اور پھر جیل مینول کے تحت اگر آپ کا کنڈکٹ اچھا ہو اور باقی جو عید کے اوپر اور قومی تہوار کے اوپر پریزیڈنٹ جو ہے کہ وہ بہت سی سزاؤں میں کمی کا اعلان کرتے ہیں، تو ساری ملا جلا کے اب وہ سزا پوری ہو چکی تھی، تو اس لیے ان کو رہا کیا گیا۔ لیکن ہمارا خیال ہے کہ اگر تو وہ جاسوسی کے الزامات کی جو نوعیت تھی جس کے اندر 2 افسران کو سزائے موت سنائی گئی تھی اور ان کو 14 سال کی قید بامشقت سنائی گئی تھی، تو اس وقت وہ تمام اس کی نیٹی گریٹی اور تحقیقات مکمل کر کے ہی سنائی گئی ہوگی، اور نامکمل تحقیقات کے بعد ایسی سزائیں نہیں دیتی، اور خاص طور پہ اتنے سینئر افسران کے خلاف جو اپنے کیریئر میں 111 بریگیڈ کو بھی جنہوں نے کمانڈ کیا اور جنہوں نے ڈی جی ایم او کے منصب کے اوپر بھی فرائض سر انجام دیے ہوں، تو ایسے افسر کے بارے میں ادھوری معلومات کے اوپر فیصلے نہیں ہوتے۔ لیکن اب اس قسم کی اطلاعات بڑی معنی خیز ہیں، اور یقینی طور کے اوپر ایک طرف ہم جو ہے کہ پاکستان کے اندر سیاسی کارکنوں کو یا میڈیا کے لوگوں کے اوپر جو ٹویٹس کرتے ہیں یا رائے کا اظہار کرتے ہیں ان کے اوپر ہم سنگین مقدمات درج کر رہے ہیں، ان کو سنگین حالات سے گزار رہے ہیں، اور دوسری طرف خود جو سابق آرمی چیف نے
جس سنگین اور ملک کی جاسوسی سب سے سنگین ملک سے غداری کے مترادف ہوتا ہے، ایسے ملزمان یا مجرم جن کو آلریڈی ڈکلیئر کیا ہوا ہے مجرم، ان کو اتنی رعایت اور ان کی رہائی جو ہے بڑی یہ معنی خیز ہے۔ اور اس کے اوپر یقیناً ہمارے اداروں کو، ہماری ریاست کو یہ سوچنا ہوگا کہ یا تو ہماری تحقیقات کے اندر کچھ کمی ہے، یا پھر جو ہے کہ ہمیں ایسے سنگین مجرم جو ہیں ان کے اوپر میرا خیال ہے رحم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تو اس کے اوپر ہمیں نظرثانی کرنی ہوگی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔